إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معزز حاضرين، إن شاء الله تعالى آج سے باقاعدہ شیخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله کی کتاب التوحید، اس کا درس شروع ہونے جا رہا ہے. کتاب التوحید بڑی ہی اہم کتاب ہے، اور اس کتاب التوحید کو اللہ تعالیٰ نے بڑی قبولیت بخشی ہے. اس کتاب سے کافی لوگوں نے فائدہ اٹھایا، کافی علماء نے اس کتاب کی شرح کی ہے، اور اسی طریقے سے اس کتاب کو مختلف بین الاقوامی زبانوں میں ترجمہ بھی کیا گیا. اردو زبان ہو، انگریزی زبان ہو، یا پھر ملیالی زبان ہو، یا اسی طریقے سے اس کتاب کو دوسری اور بہت سی جو انٹرنیشنل لینگویجز ہیں، تقریباً 20-25 سے زیادہ زبانوں میں اس کا ترجمہ ہوا، اور اس کی بہت سی شروحات بھی ہیں، بہت سے علماء نے اس کی شرح بھی لکھی ہے. تو بہرحال مختلف زبانیں ہیں، جیسے انگریزی زبان ہو، ترکی زبان ہو، فرینچ لینگویج ہو، فارسی زبان ہو، انڈونیشین لینگویج ہو، بنگالی زبان ہو، تامل ہو، ہوسا ہو، اور تاجولو ہو، ازبکستان کی زبان ہو، رشین زبان ہو، البانی زبان ہو، سنہالی ہو، سومالین لینگویج ہو، یا المانی ہو، اسپینش لینگویج ہو، تقریباً کئی زبانوں میں اس کتاب کے ترجمے دستیاب ہیں. بڑی ہی بہترین کتاب ہے، جس کو کہ مؤلف رحمہ اللہ نے تقریباً 67 چیپٹرز میں تقسیم کیا ہے. سب سے پہلی جو کتاب ہے، سب سے پہلا جو چیپٹر ہے کتاب التوحید کا، فضل التوحید، توحید کی فضیلت کیا ہے، اس سے متعلق سب سے پہلا چیپٹر ہے. مؤلف رحمہ اللہ نے اس چیپٹر میں، اس باب میں 5 قرآن مجید کی مختلف آیتیں ذکر کی ہیں، اور 2 حدیثیں پیش کی ہیں. ایک اثر ہے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور دوسری حدیث ہے صحیح بخاری صحیح مسلم کی. پھر ان 5 آیتوں اور 2 اثر و حدیث سے تقریباً 24 مسائل الگ کر کے پیش کیے ہیں، تو ان کو ہم مختصر انداز میں پڑھنے کی کوشش کریں گے. سب سے پہلی جو آیت پیش کی، سورہ زاریات کی آیت نمبر 56 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. یہ جو کتاب ہے، کتاب التوحید، الذی هو حق اللہ علی العبید، یعنی توحید سے متعلق کتاب، یعنی وہ توحید جو کہ اللہ تعالی کا حق ہے اللہ کے تمام بندوں پر. یعنی توحید ایک اللہ کی عبادت کرنا، ایک اللہ کو پکارنا، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، یہ جو حق ہے اللہ تعالی کا تمام بندوں پر، اس سے متعلق یہ کتاب ہے. اور سب سے پہلا باب ہے فضل التوحید، اس توحید کی فضیلت کیا ہے. تو اس توحید کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے سب سے پہلی جو نص پیش کی ہے، آیت پیش کی ہے، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے جنوں انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ میری عبادت کر سکیں، تاکہ وہ میری عبادت کر سکیں. تو توحید کی فضیلت میں سب سے بڑی بات یہی کافی ہے کہ تمام جنوں اور انسانوں کی پیدائش کا مقصد یہی توحید ہے، یہی عبادت ہے. کیونکہ اس آیت کی تفسیر میں،
ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے جو روایت منقول ہے وہ کہتے ہیں کہ وما خلقت الجن والانس الا ليوحدون، کہ میں نے جنوں انسانوں کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ میری توحید کے قائل ہو سکے، مجھے ایک اکیلے کی عبادت وہ کر سکیں۔ تو اس میں گویا اللہ تعالیٰ نے انسانوں جنوں کی پیدائش کا مقصد بیان کر دیا کہ ان کے پیدا کرنے کی حکمت یہ ہے، مقصد یہ ہے کہ تمام کے تمام لوگ صرف ایک اللہ کی عبادت کر سکیں۔ جیسے عام بڑے لوگوں کا جو طریقہ ہے وہ اپنے غلاموں کو لاتے ہیں یا کسی کو پیدا کرتے ہیں یا کوئی چیز بناتے ہیں، تو ان کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ وہ ان سے کام لے سکیں، وہ انہیں رزق دے سکیں، وہ انہیں کما کے لا کے دے سکیں۔ جبکہ اللہ تعالیٰ نے تمام جنوں انسانوں کو اس مقصد کے لیے پیدا نہیں کیا، بلکہ پیدا اس لیے کیا تاکہ ان کا فائدہ ہو سکے، وہ بھلے میں رہ سکیں، وہ اپنی دنیا و آخرت کو کامیاب کر سکیں اور وہ صرف ایک اللہ کی عبادت کر سکیں۔ اس واسطے اللہ تعالیٰ نے تمام لوگوں کو، تمام جنوں انس کو پیدا کیا۔ تو اس سے یہ پتا چلا، اس سے جو پتا چلتا ہے کچھ باتیں یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ، یاد رکھیں، وہ تمام عبادتوں کا اکیلا حقدار ہے۔ لِيَعْبُدُونِ لِيُوَحِّدُونِ، تمام عبادتوں کا اللہ تعالیٰ اکیلا حقدار ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ جو کہ تمام عبادتوں کا حقدار ہے، کوئی اور نہیں ہے جو عبادتوں کا حقدار بن سکے۔ گویا اس میں اس بات پر رد ہے کہ جو بھی بتوں کی عبادت کرتے ہیں، درختوں کی عبادت کرتے ہیں، قبروں کی عبادت کرتے ہیں، تمام کی تمام عبادتیں باطل ہیں، صرف ایک عبادت حق ہے، وہ ہے صرف اور صرف ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت۔ اور اسی طریقے سے اس آیت کے آگے جو اور آیتیں جو پیش کی گئی ہیں اس میں یہ ہے، ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين، میں اسے رزق نہیں مانگتا ہوں، میں یہ نہیں چاہتا ہوں کہ لوگ لا کے مجھے کھلائیں۔ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ قبروں پر جا کر کے کچھ چڑھاوے چڑھائے جاتے ہیں، بتوں کے سامنے کھانے پینے کی چیزیں رکھی جاتی ہیں، یہ تمام لوگوں کا غلط طریقہ، باطل طریقہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کو کسی کھانے پینے کی ضرورت نہیں ہے کہ بندہ اسے لائے کھلائے پلائے، بلکہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو لوگوں کو کھلاتا ہے۔ ان اللہ هو الرزاق، اللہ تعالیٰ ہی رزق دینے والا ہے۔ تو اس میں اس بات کی کھلی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک سے بے نیاز ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، سب کے سب اس کے محتاج ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے تمام کو پیدا اس لیے کیا تاکہ وہ تمام لوگوں کی عبادتوں کا حق پا سکے، وہ اللہ تعالیٰ تمام کی عبادت کا حقدار ہے۔ دوسری جو آیت پیش کی ہے سورہ نحل کی آیت نمبر 36 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، ہم نے ہر قوم میں، ہر جماعت میں، ہر امت میں ایک رسول کو بھیجا ہے۔ اس رسول کی ذمہ داری کیا تھی کہ آ کر کے لوگوں کو اس بات کی دعوت دیں، اعبدوا اللہ، ایک اللہ کی عبادت کرو، واجتنبوا الطاغوت، اور طاغوت سے بچو، طاغوت سے بچو، ایک اللہ کی عبادت کرو، طاغوت سے بچو۔ اس واسطے اللہ تعالیٰ نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا، سب کو یہی پیغام دے کر کے بھیجا۔ طاغوت کسے کہتے ہیں؟ طاغوت کہتے ہیں کہ اللہ سے ہٹ کر کے بندہ کسی اور کی عبادت کرے، اللہ سے ہٹ کر کے بندہ کسی اور کی عبادت کرے، کسی اور کے نام پر چڑھاوے چڑھائے، قربانیاں پیش کرے، نذرانے پیش کرے، سجدے کرے، طواف کرے، یہ عبادتیں اللہ تعالیٰ کا حق ہیں۔ اس سے ہٹ کر کے بندہ کسی اور کے لیے کام کرے تو یہ طاغوت ہے، اور طاغوت سے بچنے کا اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں حکم دیا، اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت، ایک اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے اپنے آپ کو بچاؤ، طاغوت سے اپنے آپ کو روکے رکھو۔ تو اس میں گویا اللہ تعالیٰ نے یہ بات ہمیں بتائی ہے کہ تم اکیلے نہیں ہو جن کی طرف اللہ نے اللہ کے نبی محمد کو بھیجا ہے، تم سے پہلے جتنے لوگ گزرے ہیں ان تمام کے تمام لوگوں کے پاس اللہ نے انبیاء اور رسول بھیجے، جن تمام کا ایک ہی دعویٰ تھا، ایک ہی دعوت تھی، ایک ہی مقصد تھا کہ ایک اللہ کی عبادت کی جائے۔
ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت کی جائے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے. جب سے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بھیجے جانے کا جو مقصد ہے، سب سے پہلے جو رسول ہیں، جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں شرک واقع ہوا تو اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے رسول کے طور پر نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا. نوح علیہ الصلوۃ والسلام آئے، آ کر کے انہوں نے ایک اللہ کی طرف بلایا، شرک سے روکا. اور اس میں آیت میں جو فائدے ہمیں مزید ملتے ہیں، ایک فائدہ یہ ہے کہ دیکھیے تمام انبیاء کے بھیجے جانے کا مقصد اور ان کی حکمت کیا ہے، کہ توحید کی دعوت دی جائے اور شرک سے روکا جائے، توحید کی دعوت دی جائے شرک سے روکا جائے. اور اس آیت میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ تمام کے تمام انبیاء تقریباً جیسا روایات میں آتا ہے 124,000 انبیاء اور رسول بھیجے گئے، اور بعض روایات میں آتا ہے کہ 300 سے زائد رسول بھیجے گئے، ان تمام کا ایک ہی مقصد رہا، ایک ہی دعوت رہی، اور وہ ہے کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کی جائے اور کسی اور کو اللہ کے ساتھ شریک نہ کیا جائے. اگرچہ سب کی شریعتیں مختلف تھیں، ہو سکتا نماز کا طریقہ مختلف رہا ہو، شریعت کے احکام مختلف رہے ہوں، اخلاق و آداب مختلف رہے ہوں، حلال و حرام مختلف رہے ہوں، نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جو حلال تھا وہ آج ہو سکتا حرام ہو، مختلف چیزیں احکام بدل سکتے ہوں، لیکن دین ایک تھا، عبادت ایک تھی، صرف ایک اللہ کی عبادت، اس پر تمام کے تمام انبیاء کی دعوت رہی. تو اس بات سے پتہ چلا کہ سب کی پیدائش کا مقصد صرف ایک اللہ کی عبادت ہے. اور اسی طریقے سے اس میں توحید کی عظمت کا ہمیں پتہ چلتا ہے، توحید کی عظمت کا پتہ چلتا ہے، توحید یعنی صرف ایک اللہ کی عبادت، اس کی عظمت کا پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر کے قیامت تک آنے والے تمام انسانوں پر اسی توحید کو واجب قرار دیا ہے. یہی توحید واجب ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عظیم بندوں پر احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو توحید کی توفیق دے دے. اور اسی طریقے سے اس آیت میں ایک اور جو عظیم فائدہ ملتا ہے وہ یہ ہے اعبد اللہ واستنب الطاغوت. اس میں اللہ تعالیٰ کی عبادت ثابت کی گئی اور غیر اللہ کی عبادت سے منع کیا گیا. استنب الطاغوت، طاغوت سے پرہیز کرو، طاغوت سے بچو. یہی ہمارا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ. لا الہ اس میں نفی کی گئی ہے، اس میں منع کیا گیا ہے، اس میں روکا گیا ہے کہ کوئی عبادت کے لائق ذات نہیں ہے. چاہے تم کسی پتھر کو لے لو، کسی ولی کو لے لو، کسی نبی کو بنا لو اپنا معبود، کسی فرشتے کو بنا لو، درختوں، چرندوں، پرندوں کو بنا لو، سب کے سب غلط ہیں، سب کے سب باطل ہیں. الا اللہ، سوائے اللہ کی ذات کے. حقیقت میں عبادت کے لائق اگر کوئی ہے تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. تو اس سے یہ پتا چلا کہ بندے کی توحید، ہم میں سے کسی کی بھی توحید اسی وقت صحیح ہو سکتی ہے جب ہم غیر اللہ کا انکار کریں، اللہ کا اقرار کریں. غیر اللہ کا انکار کریں، اللہ کا اقرار کریں، تبھی توحید درست ہوگی. ایسے توحید نہیں ہو سکتی کہ آپ دوسروں کو بھی صحیح مان لیں، دوسروں کے تعلق سے آپ انکار نہ کریں، دوسروں کے تعلق سے آپ کے دل میں شک پیدا رہے، آپ ڈاؤٹ اپنے دل میں رکھیں اور ایک اللہ کو مانتے رہیں، ایک اللہ کی عبادت کرتے رہیں، ایک اللہ کو ہمیشہ پوچھتے رہیں، سب کچھ ایک اللہ کے لیے کریں، لیکن غیر اللہ کا انکار اگر آپ کے پاس نہ ہو تو یاد رکھیں آپ کی توحید خالص نہیں ہے، آپ کی توحید مکمل نہیں ہے. توحید اسی وقت مکمل ہوگی جب غیر اللہ کا مکمل طور پر انکار کیا جائے اور ایک اللہ کا اقرار اور عبادت کی جائے. اور صرف ایک اللہ کا اقرار کر لینا مکمل توحید نہیں ہے، ویسے تمام معبودان باطلہ کا انکار کر دینا صرف توحید نہیں ہے، اس کے ساتھ ایک اللہ کا اقرار اور اس کی عبادت بھی واجب ہے. یہ دونوں چیزیں مل کر کے توحید بنتی ہیں. لا الہ کہ کوئی عبادت کے لائق ذات نہیں ہے، الا اللہ صرف اللہ کی ذات عبادت کے لائق ہے. تیسری جو آیت پیش کی ہے مؤلف نے وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، یہ سورہ اسراء کی آیت نمبر 23 ہے. اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ تم لوگ صرف ایک اللہ کی عبادت کرو گے اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو گے، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو گے. تو اس میں گویا اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ اللہ کی وصیت ہے، اللہ نے تمام رسولوں کی زبانی یہ پیغام عام کر دیا، اپنا یہ فیصلہ سنا دیا ہے
کہ سوائے اللہ کے کسی اور کی عبادت نہیں قبول ہوگی، اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کی جا سکتی، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کا، اچھی زبان کا، اچھی بات چیت کا، اچھے معاملات کا اللہ تعالیٰ نے توحید کے ساتھ ملا کر کے حکم دیا ہے، کیونکہ والدین ہی کسی بھی اولاد کی تربیت کا حصہ ہوتے ہیں، اولاد کی تربیت، اولاد کے پلنے پاس، اولاد کے پلنے، اس کے بڑے ہونے، اس کے بڑے ہونے اور اس کے تربیت میں والدین ہی کا حصہ ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ بچے کو چھوٹے سے لے کر کے بڑا ہونے تک اس کی مکمل نگہداشت کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ خصوصی طور پر حکم دیا کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے، اور اس میں اس بات کی دلیل ہے، اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ سب سے اہم واجب اگر کسی بندے پر کچھ ہے تو ایک اللہ کی توحید، ایک اللہ کا اقرار ہے، جب تک بندہ اللہ تعالیٰ کا سب سے پہلا جو حق ہے اس کو ادا نہ کرے، دوسرے حقوق ادا نہیں کر پائے گا، دوسرے حقوق سے ادا نہیں ہو پائیں گے، اور اسی طریقے سے اس میں وہی بات دوبارہ ذکر ہے، وہی بات دوبارہ ذکر ہے کہ لا الہ الا اللہ، اس بات اور نفی، انکار اور اقرار، ان دونوں ہی سے توحید مکمل ہوتی ہے، ان لا تعبدوا الا ایا، کسی کی عبادت نہ کرو سوائے اس کے، اس میں انکار کیا گیا تمام دوسرے معبودان باطلا کی عبادت کا، اور اقرار کیا گیا صرف ایک اللہ کی عبادت کا، اللہ تعالیٰ کا یہی فیصلہ ہے، اور جب یہ دونوں ملیں گے تبھی جا کر کے مکمل طور پر یاد رکھیں کہ اللہ کا حق ادا ہو پاتا ہے، اور اس میں والدین کے ساتھ حسن سلوک کی خاص طور پر تاکید کی گئی ہے کہ کوئی بھی بندہ اپنے والدین کے ساتھ کوئی بدسلوکی نہ کرے اور کبھی نافرمانی والے کام نہ کرے۔ اس کے بعد جو آیت پیش کی وہ آیت سورۃ النساء کی ہے، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، کہ اے لوگوں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کرو، اس کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کرو۔ اس میں یہ بات کا حکم دیا گیا کہ وَاعْبُدُوا اللَّهَ، کہ تم صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، ایک اللہ کی عبادت کرو۔ واجبات میں سب سے پہلا واجب توحید ہے، واجبات میں سب سے پہلا واجب توحید ہے، اور منہیات میں جن چیزوں سے روکا گیا ہے، جن چیزوں کو حرام قرار دیا گیا ہے، ان میں سب سے بڑا، سب سے پہلا حرام شرک ہے۔ شرک سے بچنے کا حکم دیا گیا ہے، اور توحید کے ماننے کا، توحید کو لے کر کے چلنے کا حکم دیا گیا۔ محرمات میں سب سے سخت ترین حرام شرک ہے، اور واجبات میں سب سے بڑا واجب اللہ تعالیٰ کی توحید اور اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے۔ اور اس میں اس بات کا بھی پتہ چلتا ہے کہ جب تک بندہ شرک سے نہ بچے اس کی توحید مکمل نہیں ہو سکتی، توحید پہ رہتے ہوئے شرکیہ کام کرے اس کی توحید نہیں ہوگی، اس کی توحید نہیں ہوگی، وہ ایک اللہ کی عبادت کرتے ہوئے کچھ معاملات میں اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کر لے، وہ توحید میں کچا ہے، اس کی توحید غلط ہے، اس کی توحید ثابت نہیں ہے۔ اور اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ شرک چاہے وہ چھوٹا سا ہو، چاہے زبانی شرک ہو، چاہے عملی شرک ہو، چاہے مختصر سا ہو، چاہے بہت بڑا ہو، تمام کا تمام مکمل طور پہ حرام ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس میں کیا کہا، وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، شَيْئًا کا لفظ بتاتا ہے کہ چھوٹی سی بھی چیز کیوں نہ ہو تم کبھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، کبھی کسی کو شریک نہ کرو۔ یہ عربی کا طریقہ ہے، یہ عربی کا طریقہ ہے کہ نکرہ کو لا کر کے، نکرہ کہتے ہیں کہ جس پر تنوین آتی ہے، زبر، دو زبر، دو پیش، دو زیر آتے ہیں، جب یہ لایا جاتا ہے تو اس میں ایک عام معنی ہوتا ہے کہ تم کبھی کسی کو شریک نہیں کر سکتے، ایک عموم کا معنی پایا جاتا ہے۔ اور اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے، لا تشرکوا بھی شیئن، کسی کو شریک نہ کرو، چاہے وہ کوئی نبی کیوں نہ ہو، چاہے وہ کوئی فرشتہ کیوں نہ ہو، چاہے وہ کوئی بہت بڑا اللہ کا ولی کیوں نہ ہو، چاہے وہ کوئی بت کیوں نہ ہو، کسی کو شریک نہیں کیا جا سکتا، کوئی اللہ کے ساتھ عبادت میں شراکت کا حق نہیں رکھتا۔ اور اس کے بعد جو آخری آیت مؤلف رحمہ اللہ نے پیش کی ہے وہ آیت ہے، قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا، اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ آؤ بتاؤ، میں تمہیں بتاتا ہوں کہ اللہ نے تم پر کیا کیا چیزیں حرام کی ہیں، میں تمہیں بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے اللہ تعالی نے بتایا کہ اے نبی آپ بتا دو، لا تشرکوا بھی شیئا، اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کرنا، اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کرنا۔ تو معزز حاضرین، اس آیت میں اللہ کے نبی کو اللہ نے حکم دیا کہ آپ لوگوں کو بلاؤ، لوگوں کو بلا کے بتاؤ کہ اللہ نے کیا حرام قرار دیا ہے،
کیا چیزیں ان پر حرام ہیں؟ تو سب سے پہلا جو حرام اللہ نے ذکر کیا، لا تشرکوا بہ شیئا، اللہ کی یہ وصیت ہے کہ تم اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کرو، اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کرو. تو یہ پانچ آیتیں تھیں جو مؤلف رحمہ اللہ نے یہاں پر پیش کی ہیں، جو یہ بتاتی ہیں کہ حرام چیزوں میں سب سے بڑا حرام شرک ہے، اور توحید واجب چیزوں میں سب سے بڑا واجب ہے. اس کے بعد ایک اثر پیش کی ہے جس کو کہ امام ترمذی رحمہ اللہ نے بیان کیا. ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، من اراد ان ينظر الى وصیت محمد علیہ الصلوۃ والسلام التي علیہ خاتمه فليقرأ قوله تعالی قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الى قوله تعالی وان هذا صراطی مستقیما. ابن مسعود کہتے ہیں کہ اگر کوئی اللہ کے نبی کی وصیت کو دیکھنا چاہتا ہے، اگر کوئی چاہتا ہے کہ اللہ کے نبی کی وصیت کو دیکھے، تو اسے چاہیے کہ وہ اس وصیت کو دیکھے جس پر اللہ کے نبی کی گویا مہر لگی ہوئی ہے، اور وہ وصیت ہے سورہ انعام کی آیت نمبر 150 پر 1، 150 پر 2، 150 پر 3. یہ تین آیتیں اللہ کے نبی کی وصیت ہیں، یہ تین آیتیں اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کی وصیت ہیں، جس میں ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کے نبی کی وصیت ہے. یعنی یہ اس وقت انہوں نے کہا تھا جب ابن عباس نے کہا، ان الرزیت کل الرزیہ ما حال بین و بین ان یکتب رسول اللہ وصیتہ، کہ اللہ کے نبی نے ایک مرتبہ کچھ لکھ کے دینا چاہا، لوگوں نے گڑبڑ کی، اللہ کے نبی نے لکھ کے نہ دیا. ابن عباس کہنے لگے، بڑی مصیبت اس دن تھی جب اللہ کے نبی لکھ کے دینا چاہ رہے تھے، لکھ کے نہ دے سکے اور وصیت مکمل نہ کر سکے. تو ابن مسعود نے جواب میں کہا کہ نہیں، اللہ کے نبی کی وصیت مکمل ہے، ان آیتوں کو پڑھ لو. ان آیتوں میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے لوگوں سے وصیت کی ہے، کہا قل تعالوا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ نبی آپ کہہ کے لوگوں کو بلاؤ، لوگوں کو بلا کر کے آپ سناؤ کہ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا چیزیں منع کی ہیں. تقریباً 10 چیزوں کا اس میں ذکر ہے. سب سے پہلے اس بات کی وصیت کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، دوسری وصیت والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، تیسری وصیت اپنے اولاد کو فخر و فاقے سے قتل نہ کرو، چوتھی وصیت کبھی گناہوں سے فحش کاموں سے قریب نہ ہونا، پانچویں وصیت کسی کو بے وجہ قتل مت کیا کرو، کسی پہ ظلم مت کیا کرو، چھٹی وصیت یتیم کے مال کے قریب بھی نہ پھٹکو، اور ساتویں وصیت ہمیشہ ناپ تول میں مکمل ناپ تول کیا کرو، اس میں ڈنڈی نہ مارا کرو، اور آٹھویں وصیت جب بھی اپنی زبان سے کچھ بولو تو اچھی بات بولو، انصاف کی بات بولو، اگرچہ کہ تمہارے رشتہ دار کے خلاف بھی کیوں نہ جائے، کبھی اس کو نہ چھوڑو. اور نویں وصیت یہ ہے کہ جو تم عہد و پیمان کر لو، اپنے عہد اور اپنے وعدے کے پکے رہو. اور آخری وصیت یہ ہے کہ یہ جو راستہ میں نے بتایا، اس راستے کی اتباع کرو، اس کے علاوہ کسی اور راستے پر نہ جاؤ ورنہ راہ سے بھٹک جاؤ گے. تو یہ وصیت ہے جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم تمام مسلمانوں کو کی ہے. اور دوسری جو حدیث پیش کی ہے مؤلف رحمہ اللہ نے، معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، کہتے ہیں، کنت ردیف النبی علی حمار، کہ میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایک گدھے پر پیچھے سوار ہو کر کے بیٹھ کر کے جا رہا تھا. معاذ بن جبل کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے مجھ سے کہا، یا معاذ، اے معاذ، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے ایک سے دو سے تین مرتبہ کہا، اے معاذ. میں کہتا لبیک وسعدیک یا رسول اللہ، حاضر ہوں اللہ کے نبی بتائیں. کچھ دیر آپ خاموش رہ جاتے، پھر کہتے یا معاذ. میں کہتا حاضر ہوں اللہ کے نبی بتائیں. پھر آپ خاموش رہ جاتے، پھر کہتے یا معاذ. میں کہتا حاضر ہوں اللہ کے نبی. یعنی اللہ کے نبی نے ان کی پوری توجہ اپنی طرف کر لی کہ کوئی بڑی اہم بات بتانے آپ جا رہے ہیں. اس کے بعد اللہ کے نبی نے ان سے کہا، اتدری ما حق اللہ العباد وما حق العباد یا اللہ، کیا تمہیں پتا ہے کہ اللہ کا بندوں پر کیا حق ہے اور بندوں پر اللہ کیا حق ہے؟ کیا تمہیں پتا ہے؟ قلت اللہ ورسوله اعلم، میں نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے، مجھے نہیں پتا. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ بندے صرف ایک اللہ کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کریں، اس کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کریں. اور بندوں کا حق اللہ پر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو کبھی عذاب میں نہ ڈالے جس نے اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہ کیا ہو، جس نے توحید پر زندگی گزاری ہو، جس نے اپنی زندگی میں شرک سے اپنے آپ کو بچا رکھا ہو، اس کو اللہ تعالیٰ عذاب میں نہ ڈالے. یہ اللہ نے بندوں کا اپنے اوپر واجب کر لیا ہے، یہ اللہ نے بندوں کا اپنے اوپر واجب کر لیا ہے. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس بات کو سن کر کے میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، افلا ابشرہم، افلا ابشر الناس، میں جا کر کے لوگوں کو خوشخبری سنا دوں؟
کیا میں جا کر کے لوگوں کو خوشخبری سنا دوں کہ تم اگر شرک نہ کرو, اگر تم شرک نہ کرو تو اللہ کبھی تمہیں عذاب نہیں دے گا, میں خوشخبری سنا دوں؟ اللہ کے رسول صاحب نے کہا کہ لا تبشرہم فیتخلوا, خوشخبری نہ سناؤ, کہیں اسی پر لوگ بھروسہ کر کے نہ بیٹھ جائیں, اپنے اخلاق نہ سدھاریں, اپنے عادات نہ سدھاریں, اپنے معاملات نہ سدھاریں, اپنے اخلاق عادات کو بالکل ظاہری طریقے پر رکھ لیں کہ ایسے نہ ہو بس یہ کہہ کے بیٹھ جائیں کہ ہم توحید پہ رہیں گے, باقی جو ہم سے ہو جائے ہو جائے, گناہ اللہ معاف کرنے والا ہے, یہ چیز نہ ہونے پائے. لا تبشرہم, ان کو خوشخبری نہ دو, ان کو خوشخبری نہ سناؤ. یہ امام بخاری امام مسلم کی بیان کردہ حدیث ہے جس میں یہ بات بالکل واضح طور پہ ہمیں سمجھ آتی ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے معاذ ابن جبل کے زبانی ہمیں یہ بات واضح طور پر پہنچا دی ہے, ہمیں یہ بات پہنچا دی ہے کہ دیکھو یہ اللہ کا حق تم پر ہے, اللہ کے حق میں کبھی ڈنڈی نہ مارو, کبھی اللہ تعالیٰ کے حق میں کمی نہ کرو. اور وہ یہ ہے کہ صرف ایک اللہ کے پکارنے والے بنو, ایک اللہ کی عبادت کرنے والے بنو, اللہ کے ساتھ کبھی کسی دوسرے کو شریک نہ کرو. تو یہ دو حدیثیں, ایک اثر ایک حدیث, اور اسی طریقے سے تقریباً 5 آیتیں مؤلف رحمہ اللہ نے پیش کی ہیں, اس کے بعد تقریباً 24 مسائل کا ذکر کیا ہے. ان مسائل کا ذکر کر کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. مؤلف رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ان آیتوں اور حدیثوں میں جو باتیں بیان کی گئی ہیں, سب سے پہلے جنوں اور انسانوں کی پیدائش کی حکمت اور مقصد اس میں بیان کیا گیا ہے, اور دوسرا عبادت حقیقت میں توحید ہے, حقیقت میں عبادت توحید ہے, توحید کا بندہ پکا ہو جائے, یہ سب سے اہم چیز ہے. کیونکہ جھگڑا یہیں سے ہوتا ہے, جھگڑا یہیں سے ہوتا ہے. توحید کی بات کرو تو کافروں کو برداشت نہیں ہوتا, سب سے اہم چیز یہی ہے. اور اسی طریقے سے اس میں یہ بات بھی ہے کہ من لم یأت بہ لم یعبد اللہ, جو توحید کا قائل نہ ہو اس نے اللہ کی کوئی عبادت ہی نہیں کی ہے, اس نے کوئی اللہ کی عبادت ہی نہیں کی ہے. اور چوتھا فائدہ یہ ہے کہ تمام رسولوں کے بھیجے جانے کی حکمت اس میں بیان کر دی گئی ہے, وہ توحید ہے. اور اس میں پانچواں فائدہ یہ ہے کہ یہ رسالت جو ہے ہر امت کو پہنچی ہے, نبی ہر امت کے پاس آیا ہے, کوئی امت بغیر نبی کے نہیں گزری, ہر نبی کو ہر امت پر اللہ نے ایک نہ ایک نبی ضرور بھیجا ہے. اور چھٹا فائدہ یہ ہے کہ تمام انبیاء کا دین ایک ہے, انبیاء کے دین مختلف نہیں ہے, شریعتیں مختلف ہو سکتی ہیں, حلال و حرام میں اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن دین سب کے سب انبیاء کا ایک ہے. اور اسی طریقے سے ساتواں فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت اسی وقت مکمل ہو سکتی ہے جب آپ طاغوت کا انکار کریں, غیر اللہ کے انکار سے ہی توحید مکمل ہوتی ہے, غیر اللہ کا انکار نہ ہو تو توحید کبھی مکمل نہیں ہو سکتی. اور آٹھواں فائدہ یہ ہے کہ طاغوت ہر وہ جو غیر اللہ کے طور پر پوجا جائے سب کا سب طاغوت ہے, چاہے وہ کوئی نبی کیوں نہ ہو, چاہے وہ کوئی فرشتہ کیوں نہ ہو, چاہے وہ کوئی ولی کیوں نہ ہو. اور نواں فائدہ یہ ہے کہ یہ جو 3 آیتیں قل تعالوا اتلوا ما حرم ربکم, سورہ انعام کی 151 152 153, ان آیتوں کی عظمت کا ہمیں پتہ چلتا ہے. آپ سے گزارش ہے جا کر کے ان آیتوں کو پڑھیں, آپ ان آیتوں کے ترجمے کو پڑھ کے دیکھیں کہ اللہ ہمیں کیا وصیت کرتا ہے, اللہ کے نبی نے ہم سے خاص طور پر کیا وصیت کی ہے. اور اسی طریقے سے 10واں فائدہ یہ ہے کہ سورہ بنی اسرائیل کی ان آیتوں میں جو اللہ نے 10 احکام ذکر کیے ہیں, وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه, یہ بھی بڑے اہم احکام ہیں. اور اسی طریقے سے ایک اور فائدہ یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی موت سے پہلے اپنی امت کو وصیت کی ہے, اور وصیت کی وہی آیتیں ہیں. اور اس میں اس بات کا بھی فائدہ ہے کہ بندوں کو چاہیے کہ وہ اللہ کے حق کو پہچان کر کے اس کو ادا کریں, اللہ کے حق کو پہچان کر کے اس کو ادا کریں. اور اسی طریقے سے اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ وقت ضرورت کسی مصلحت کی خاطر کوئی بات کسی سے چھپا کے رکھی جا سکتی ہے, جیسا اللہ کے نبی نے معاذ بن جبل سے کہا کہ لوگوں کو جا کے خوشخبری نہ سناؤ, کہیں وہ دھوکے کا شکار نہ ہو جائیں, کہیں وہ اسی پر بھروسہ کر کے نہ بیٹھ جائیں. اور اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ اگر آپ کو کوئی ایسی چیز پتا چلے جس سے لوگوں کو فائدہ ہو سکتا ہو تو آپ اس کو جا کر کے پہنچائیں, جس سے ان کو خوشی ہو سکتی ہے. اور اسی طریقے سے اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ جب کسی چیز کا آپ کو پتا نہ ہو تو آپ یہ کہیں اللہ اعلم, اللہ بہتر جانتا ہے, اللہ بہتر جانتا ہے. بغیر علم کے دینی مسائل میں بولنا نہیں چاہیے, اپنی زبان نہیں کھولنی چاہیے. اور اسی طریقے سے اس بات کی بھی دلیل ہے کہ
وقت ضرورت انسان سواری پر اپنے پیچھے کسی اور کو بٹھا سکتا ہے، یہ جانور پر ظلم نہیں شمار کیا جائے گا، الا کہ جانور کو طاقت نہ ہو تو مسئلہ مختلف ہے، ورنہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے جانور پر ایک سے زیادہ لوگ سوار ہو جائیں۔ اور اسی طریقے سے اس میں یہ بھی دلیل ہے کہ یہ جو مسئلہ توحید ہے یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، بہت بڑی بات ہے جو اللہ کا حکم ہے، جس کی خاطر اللہ نے تمام نبیوں کو بھیجا، رسولوں کو بھیجا، اللہ نے تمام کتابیں اسی مقصد کے لیے نازل کیں، اور اللہ تعالیٰ نے پوری مخلوقات کو اسی لیے پیدا کیا، اور مکمل قرآن سورہ فاتحہ سے لے کر کے سورہ ناس تک اسی توحید سے متعلق ہے، توحید کا اس میں حکم ہے، توحید کی اس میں فضیلتیں ہیں، توحید کے ماننے والوں پر اللہ نے کیا انعامات کیے اس کا اس میں تذکرہ ہے، توحید کا انکار کرنے والوں کو اللہ نے کیسی سزائیں دی اس کا اس میں تذکرہ ہے، توحید کے ماننے والوں کے لیے جنت کا تذکرہ ہے، توحید کا انکار کرنے والوں کے لیے جہنم کا تذکرہ ہے۔ مکمل قرآن توحید ہے، اسی توحید کے لیے ہم جئیں، اسی توحید پہ ہم مریں، یہ ہماری زندگی کا مقصد ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس توحید کو ہمیں سمجھنے کی اور اس پر ہمیں جمے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔